کیا خوبصورت بات میرے نبی کی اللہ نے بیان فرمائی. ایک نبی بھیج رہا ہوں جو پوری زندگی ایسا بول نہیں بولے گا جس سے کسی کو تکلیف, کہ کہنے والا کہہ رہا ہو یا طارق جمیل نے ایسی بات کی نا میرا دل ہی توڑ کے رکھ دیا. یہ جملہ میرے نبی کے بارے میں نہ کبھی کوئی کافر بولا اور نہ کوئی صحابی بولا اور نہ کوئی اپنا بولا نہ کوئی غیر بولا. سبحان اللہ, کہ زندگی میں زبان سے پھول جھڑے, شہد جیسا میٹھا بول نکلا.